بسم اللہ الرحمن الرحیم چیپٹر 1 ڈبل ساؤنڈ دوہری آواز حروف تحریک کی دوہری آواز بی ایچ بھا ایس ایچ شا کی آواز ڈی ایچ ڈھا یا ڈھا کی آواز جی ایچ گھا کی آواز جے ایچ جھا کی آواز سی ایچ چ یا کا کی آواز پی ایچ فا کی آواز ایس سی ایچ کا یا سین کی آواز ٹی ایچ تھا دی یا دا کی آواز ٹی ڈبل ایچ تھا کی آواز سی کے کا کی آواز ڈی ڈبل ایچ ڈھا کی آواز ڈبلیو ایچ وہ کی آواز سی ڈبل ایچ چھ کی آواز ایس آئی او این شن یا جھ کی آواز ٹی آئی او این شن کی آواز کے ایچ کھ کی آواز تھینک یو